यूट्यूब पर हमारे चैनल से जुड़ने के लिए अहमदी नेटवर्क ऑफिशियल को अभी सब्सक्राइब करें। मेरे अजीजों, में तारीख में आपको लेकर के चलता हूं। ये अजाब है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जलजला, जमीन का हिल जाना, ये अल्लाह के अजाब की निशानी है कि अल्लाह तुम्हारा खुदा नाराज है। जलजला तो बहुत बड़ी चीज है। जो चांद ग्रहण होता है, सूरज ग्रहण होता है, जिसमें अंधेरा छा जाता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी अल्लाह के अजाब की निशानी है। जब जमीन पर गुनाह बढ़ जाते हैं तब अल्लाह तबारक व तआला का अजाब आता है। एक चीज मैं आपको बताऊं, अजाब कब आता है? क्या सिर्फ गुनाह करने से? गुनाह तो रोज होते हैं लोगों के, बुराइयां बहुत हैं, लेकिन बुजुर्गों ने फरमाया गुनाह करने के बाद बंदा जब तक तौबा करता रहता है अल्लाह का अजाब नहीं आता। इस्तिग़फार करता रहता है, उसे एहसास होता है मैंने गलत किया है, तो अजाब नहीं आता। और जब गुनाह करके आदमी भूल जाता है और फिर यह समझता है मैं जो कर रहा हूं अच्छा ही है, अल्लाह की पकड़ आती है, अल्लाह का अजाब आता है। सबसे पहले जो अजाब रुए जमीन पर आया था वो नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर। हजरत नूह अलैहिस्सलाम भेजे गए थे उसी नाफरमान कौम को सीधे रास्ते पर लाने के लिए। कुरान में है, क़ालू या नूह क़द जादलतना फ़अक्थरत जिदालना फ़अतिना बिमा तईदुना इन कुन्त मिनस्सादिक़ीन। लोग कहते थे, झगड़ा करते थे हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कि आप हमेशा हमें डराते हैं कि अल्लाह का अजाब आएगा, अल्लाह का अजाब आएगा, लाके दिखाओ अजाब कैसा होता है। नबी को उन्होंने झुटलाया, चैलेंज किया कि लाके दिखाओ अजाब कैसा होता है। तब रब तबारक व तआला की बारगाह में हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, रब्बी इन्नी मग़लूबुन फंतसिर। ऐ अल्लाह अब तू अपनी मदद नाजिल फरमा, मैं मग़लूब हो गया हूं। और सूरह नूह में अल्लाह फरमाता है, फ़फ़तहना अलैहिम अबवाबस समाई बिमाइन मुनहमिर वफ़ज्जरनल अर्द उयूनन फ़ल्तक़ल माउ अला अम्रिन क़द क़ुदिर। अल्लाह फरमाता है हमने पूरे आसमानों के दरवाजे खोल दिए, जमीन को फाड़ दिया, पानी ऊपर से भी बरसता था, नीचे से भी निकलता था, और इतना पानी के पूरे जमीन का कोई पहाड़ भी बाकी नहीं था, सब डूब चुके थे। यह पहला अजाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जो आया, सिवाय नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के कोई रुए जमीन पर बाकी नहीं रहा। जिनको बड़ा गुरूर था कि अजाब कैसा होता है, अजाब कैसा होता है, अल्लाह ने चखा दिया और आज तक वो इबरत का निशान बने हैं, आज तक तारीख में उनका जिक्र है। दूसरी एक कौम थी हजरत हूद अलैहिस्सलाम की। हजरत हूद अलैहिस्सलाम जिस कौम के पास भेजे गए थे वो बहुत ही हैवी लोग थे, ऊंचे कद के होते थे, चौड़े होते थे। उनका हाल तो यह था, कौम आद उनको कहते हैं, आद। इस कौम का हाल यह था कि ये पूरे पत्थर के पहाड़ को हाथों से तराश करके घर बना लेते थे। ताकतवर कौम थी। वयनहितून मिनल जिबाली बुयूता, पहाड़ों को तराश करके वो अपने घर बना लेते और बड़े बड़े दरख्तों को वो हाथ से उखाड़ लेते थे, इतनी ताकत थी उनके अंदर। अजीमुल जुस्सा कौम आद, लेकिन शिर्क में मुब्तला थे, बुतों की पूजा करते थे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें रोका कि तुम अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला हो, तुम शिर्क और बुत परस्ती में हो, बाज आ जाओ। वो हंस करके ठट्टा मार करके कहते थे हमें कोई हिलाक कर सकता है, हम तो पूरी दुनिया को चबा जाएंगे, खा जाएंगे। पहाड़ों को तराश लेते थे, पत्थरों के, उन्हें डर नहीं था किसी बात का। तब अल्लाह तबारक व तआला को यही चीज नापसंद है। आदमी जब गुरूर में आता है, घमंड में आता है, तकब्बुर करता है, उन पर अल्लाह ने क्या भेजा कुरान में, फ़अरसलना अलैहिम रिअन सरसरा, हमने हिला देने वाली हवा भेजी। हवा आई थी बस, और ऐसी हवा आई थी कि ये जो बड़े बड़े जिस्म वाले जो इंसान थे हवा में उड़ने लगे जैसे पत्ता उड़ता है।
सब ताकत खत्म, कुछ नहीं। कोई उड़ता था इधर गिरता था, कोई उड़ता था उधर गिरता था। हवाएं उन्हें उड़ा उड़ा कर ऐसे हिलाक कर दी कि उनके जिस्मों के टुकड़े टुकड़े हो गए, वो कहीं बच ना सके। कौम आद, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, इनके अंदर नाफरमानी क्या थी? ये नाप तोल में कमी करते थे, यानी सामान गल्ला देने में चीटिंग करते थे। शुएब अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा फ़अौफुल मिक्याल वल मीज़ान बिल क़िस्त वला तबख़सुन नास अशियाअहुम, तुम लोगों को बराबर बराबर इंसाफ के साथ चीजें बेचो, या हराम नाजायज तरीके से लोगों को धोखा मत दो। तो वो मजाक करते थे। और अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को क्या अजाब भेजा? उनका तो हाल ये था, उन्होंने ऐसे घर बनाए थे जिसमें उनको लगता था कि न पानी आ सकता है, न हवा उड़ा सकती है, न पत्थर बरस सकते हैं। उन्होंने ऐसे मजबूत घर बना दिए थे। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम समूद, कौम समूद। देखिए, मैं आपको ये बातें इसलिए बता रहा हूं, दुनिया हाई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर ले। जब वो पहाड़ों के घर बना सकते थे, वो बच न सके, तो तुम्हारे पेट्रोल मिसाइल भी तुम्हें नहीं बचा सकेंगे। क्या आज दुनिया में अपने सेफ्टी के लिए लोग नहीं बनाए? सब बना के रखे हुए हैं, लेकिन फिर भी हिलाक होते हैं, बर्बाद होते हैं। अलार्म सब कंट्रीज के अंदर मौजूद हैं किसी इमरजेंसी के वक्त, लेकिन किसी काम के नहीं जब कुदरत की पकड़ आती है। तो कौम समूद जो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम है, उन्होंने ऐसे घर बनाए थे कि उन्हें पुराने अजाबात मालूम थे कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम को पानी में डुबो दिया गया, हूद अलैहिस्सलाम की कौम को हवाओं से हिलाक कर दिया गया, लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर पत्थरों की बारिश हुई थी, नोकेले पत्थर, जिसकी वजह से वो पूरे हिलाक हो गए थे। तो कौम समूद, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ये कहती थी, अब हम ऐसे घरों के अंदर हैं, बैंकर, जिसमें ना हवा आ सकती है, ना पानी आ सकता है, कुछ भी नहीं। तो उन्हें अकड़ थी, गुरूर था। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और एक आवाज उन्होंने निकाली थी, चीख, एक चीख, सैहतन जिसको कहा गया है। वो चीख ऐसी थी कि जो जहां था वहीं गिर करके मर गया, उसके कानों से भेजा निकलने लगा। जहां था उस आवाज से ही वो खत्म हो गया। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम भी हिलाक हुई। मेरे अजीजों, अजाबात एक लंबी लिस्ट है। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर तो 5-5 बार अजाब आए। फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ान वल जराद वल कुम्मल वद्दफ़ादिअ वद्दम आयातिम मुफ़स्सलात फ़स्तकबरू व कानू क़ौमम मुजरिमीन। अल्लाह फरमाता है, हमने तो उन पर तूफान भेजा, टिड्डियों का अजाब और जुओं का अजाब। अल्लाह ने ये कौम बनी इसराइल में अजाब भेजे, जुओं का अजाब, पूरे जिस्म में जुएं, कीड़े पड़ते थे, और मेंढकों का अजाब, खून का अजाब, उनके घर के सारे पानी के मटके खून में भर जाते थे। ये सब अजाब आता है उनकी नाफरमानी की वजह से। और फिर उसी कौम को शिर्क और बुत परस्ती की वजह से अल्लाह ताला ने फरमाया, कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, धुतकारे हुए बंदर बन जाओ। बंदर भी बना दिया गया, खिंजीर भी बना दिए गए, कई तरह के अजाबात आए। लेकिन मेरे अजीजों, वो गुनाह आज भी हो रहे हैं, लेकिन वैसे अजाबात नहीं आते हैं, हमारे चेहरे नहीं बदले जाते। आज हमें बंदर और खिंजीर नहीं बनाया जाता। गुनाह हो रहे हैं लेकिन वैसा अजाब नहीं। क्यों? कुरान कहता है, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम। अल्लाह इस उम्मत को वैसा अजाब नहीं देगा, इसलिए कि इनके बीच में मेरा महबूब आराम कर रहा है। ऐ रसूल, आप इनके दरमियान में हैं, आप इनके दरमियान में। अब तक हम जो बचे हुए हैं, लोग हमसे सवाल करते हैं कि मौलाना आप तो कह रहे हैं नाप तोल में कमी करने की वजह से शुएब अलैहिस्सलाम की कौम हिलाक हो गई, बुत परस्ती करने की वजह से हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम हिलाक हुई। आज तो सब बुत परस्ती आम है, जिना भी है और लिवातत भी है, और फिर नाप तोल में कमी भी है, सब है, लेकिन वैसे अजाबात कहाँ हैं?
عذابات کو چیلنج مت کرو، تم بچے ہوئے ہو تو رسول پاک کی رحمت کی وجہ ہے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت کاملہ ہے جو ہمیں آج تک بچا رکھی ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، اسی رسول نے یہ بھی فرمایا قیامت کے قریب زمین ہلا دی جائے گی، زلزلے آئیں گے، طوفان آئیں گے، زمین میں لوگ دھس جائیں گے۔ آج جب ہم یہ حالات دیکھ رہے ہیں تو دل ہمارا پسیج جانا چاہیے۔ ترکی کے حالات مسلسل وہاں کی خبریں آتی ہیں، چھوٹے چھوٹے سے بچے ملبے کے اندر دب گئے ہیں۔ کئی ایسے ہیں جو خواتین جو ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتی، وہ بڑے بڑے دیواروں کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ اب 1000 میں ان کی موتیں پہنچ چکی، ہزاروں کی تعداد ہو گئی جو چیخ و پکار کے ساتھ دنیا چھوڑ چکے۔ ان میں سے شاید کسی کو پتا نہیں تھا رات کے وقت کہ کل کی صبح ہم کو دیکھنا نہیں ہے، کسی کو نہیں معلوم تھا۔ اسی لیے میرے عزیزو، ہم آج یہاں بیٹھے ہیں، ہم میں کسی کو نہیں معلوم کہ کل کی صبح ہماری ہوگی بھی کہ نہیں ہوگی۔ ہماری زندگی کا خاتمہ کہاں رکھا گیا ہے؟ لا تدری نفس بأی ارض تموت۔ اللہ فرماتا ہے کوئی بھی شخص یہ نہیں جانتا کہ کس زمین میں اس کی موت آنے والی ہے، کب وہ ختم ہونے والا ہے۔ اسی کو میں میسج یہ دینا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ الرٹ رہو۔ ہماری زندگی بہت تیزی سے ختم ہونے کے قریب ہے، آخرت ہمیشہ کی زندگی ہے۔ یہ دنیا میں اگر تم سارے اپنے سیفٹی کے ساتھ رہ بھی لو تو کب تک جیو گے؟ 80 سال، 90 سال، 100 سال؟ اس کے بعد کیا ہوگا؟ مرنا ہے، جانا ہے، اللہ کی بارگاہ میں حساب ہونا ہے۔ اور وہ حقیقت کی زندگی وہ ہے، ایک بار جو جنت میں چلا گیا وما ہم بخارجین منہا، اللہ فرماتا پھر اس سے کوئی نہیں نکالا جائے گا، وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ میرے عزیزو، میں اپنی گفتگو کو مختصر کرتے ہوئے آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم دنیا داری میں ایسے مصروف ہو گئے کہ آخرت کی فکر کم ہو گئی، لوگوں کو آخرت کی فکر کم ہو گئی۔ دنیا بنانے میں اتنے بزی ہو گئے کہ انہیں اندازہ بھی نہیں کہ ہمیں ہمیشہ کا جو عیش ہے وہ جنت کا ہے، ہمیشہ کا عیش جنت کا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ، آپ اگر اپنی پوری زندگی لگا کر کے بھی اپنی زندگی میں کتنا بنا سکتے ہو؟ کتنا بنا سکتے ہو؟ کتنے بڑے محل بناؤ گے؟ آپ پرائم منسٹر بن جاؤ، پریزیڈنٹ بن جاؤ، دنیا کے ریچسٹ پرسن بن جاؤ، کتنا بنا لو گے؟ یہ بھاگ دوڑ تو ہم دیکھ رہے ہیں دنیا کی، آج کوئی فرسٹ نمبر پر ہے، کل کوئی سیکنڈ نمبر پر آ جاتا ہے، وہی کبھی گر کر کے پھر نیچے چلا جاتا ہے۔ یہ بھاگ دوڑ تو چل رہی ہے، لیکن پوری محنت کے ساتھ بھی تم دنیا میں کتنا بنا لو؟ پوری دنیا تو نہیں خرید سکتے، پورے ورلڈ کو تو نہیں خرید سکتے، آج کی بات کر رہا ہوں۔ لیکن آؤ میں تمہیں بتاؤں، حدیث پاک میں ہے قیامت کے دن جنتی جنت میں جا چکے ہوں گے، فیصلہ ہو گیا سب کا۔ سب سے لاسٹ جو بندہ دوزخ سے نکالا جائے گا اور جنت میں جائے گا، لاسٹ پرسن، آخر میں جانے والا، جب وہ جنت میں جائے گا تو دیکھے گا ساری سیٹس فل ہیں، سب بیٹھے ہوئے ہیں جنتی اپنے اپنے محل میں، اور سب اپنے مسند پر آرام کر رہے ہیں، ان کے اطراف حوریں ہیں، غلمان ہیں، موتیوں کے، چاندی سونے کی اینٹوں سے بنے ہوئے محلات میں وہ آرام کر رہے ہیں۔ جو لاسٹ جنت میں داخل ہونے والا ہے وہ دیکھ رہا ہوگا ادھر سے ادھر، میری جگہ کہاں ہے؟ کیا مجھے کچھ جگہ ملے گی بھی یا نہیں؟ سنو، اللہ کریم رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اے بندے آجا میری جنت میں، جنت میں آجا۔ وہ پوچھتا ہے مولا میری جنت میں کوئی جگہ ہے؟ اب سنو جو بات میں کہنے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ اس بندے سے یہ پوچھتا ہے کہ اے بندے جو دنیا تو چھوڑ کر کے آیا، یہی ورلڈ، جو دنیا تو چھوڑ کر کے آیا ہے، کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ اتنی بڑی دنیا کے برابر کا ایک محل تجھے جنت میں دے دوں؟ دنیا کے برابر کا ایک محل تجھے دے دوں۔ سب سے لاسٹ میں آنے والے کے لیے آپشن ہے، سب سے لاسٹ میں۔ تو وہ بندہ کہتا ہے کہ اے اللہ کیا مجھے اتنا بڑا محل مل سکتا ہے؟ رب تعالیٰ فرماتا ہے میری جنت اس سے بھی بڑی ہے۔ پھر رب تعالیٰ فرماتا ہے
اے بندے کیا تو اس بات سے راضی ہے کہ جو دنیا تو چھوڑ کر کے آیا ہے اس دنیا کا ڈبل سائز کا تجھے محل دے دوں؟ وہ اور خوش ہوتا ہے، کہتا ہے کیا اتنی بڑی جنت ہے؟ اللہ فرماتا ہے اس سے بھی بڑی ہے میری جنت۔ پھر رب تعالیٰ فرماتا ہے کیا اس دنیا کے برابر 3 گنا بڑا محل تجھے دے دوں؟ اب تو وہ خوشیوں میں رقص کرتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں، اللہ کریم حکم دیتا ہے فرشتوں کو جو دنیا یہ چھوڑ کر کے آیا اس دنیا کے 3 گنا بڑا اس کو محل جنت میں دیا جائے۔ جو سب سے لاسٹ جنت میں گیا اس کا یہ حال ہے، جو پہلے جا چکے ہوں گے ان کو کیا ملا ہوگا؟ جنت کی نعمتیں حقیقی نعمت ہے۔ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں تم ناک زمین پر رگڑ رگڑ کر کے بھی اگر کما لیے تو پوری دنیا تو نہیں لے سکتے۔ اصل ہمیں جو ملنا ہے وہ جنت میں ملنا، ہماری آخرت حقیقت ہے، ہمیں آخرت میں جو ملنا ہے وہ اصل ہے۔ اس لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ دنیا کا حال یہ ہے، شہد دکھائے زہر پلائے، شہد دکھائے زہر پلائے، قاتل ڈائن شوہر کش، اس مردار پہ کیا للچائے، دنیا دیکھی بھالی ہے۔ جو اس سے دل لگایا وہ اسی میں رہ گیا۔ مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں مثنوی میں، مثنوی شریف میں لکھتے ہیں کہ ایک شہد کا قطرہ، شہد جانتے نا ہنی، گرا ہوا تھا زمین پر، ایک چونٹی آئی اس کو چکھنے کے لیے، سائیڈ سے کنارے سے تھوڑا سا چکھا اور جانے لگی، پیٹ نہیں بھرا، واپس آئی۔ لالچ ہے چونٹی کے اندر میٹھے کے لیے، میٹھا جہاں بھی ہوگا چونٹی آ جاتی ہے۔ پھر دوسری طرف سے آئی، وہاں سے تھوڑا چکھی، پھر گئی، پھر آئی تیسری طرف، پھر آئی چوتھی طرف، سائیڈ سے شہد کے قطرے کو وہ چکھتی رہی، ٹیسٹ کرتی رہی۔ پھر دل میں یہ خیال آیا کہ شہد کے بیچ والے حصے میں کتنی مٹھاس ہوگی، میں تو سائیڈ سائیڈ سے لے رہی ہوں، اوپر جا کر کے دیکھتے ہیں تو شہد کے اس قطرے کے اندر گم ہوتا ہے نا، چپکتا ہے، تو چونٹی اوپر سے ٹیسٹ کرنے کے لیے چڑھ گئی، پورے ہاتھ پیر اس میں چپک گئے اور اس کا منہ بھی چپک گیا۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں وہ چونٹی شہد کے لیے اوپر تو گئی لیکن اس کی موت ہو گئی، وہاں سے نکل نہ سکی۔ فرماتے ہیں یہی حال دنیا والے کا ہے، کبھی وہ سوچتا ہے تھوڑا مال یہاں سے لے لو، تھوڑا مال یہاں سے لے لو، لیتا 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 پھر وہ سوچتا ہے بڑے بڑے لوگ جو بنگلوں میں فخر کرتے ہیں وہاں کیسا ٹیسٹ ہوگا، وہاں جا کے دیکھتا ہوں۔ تو دنیا میں بڑھتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، اور یہ دنیا اسے ایسا گھیر لیتی ہے، موت آ جاتی ہے، توبہ کی توفیق نہیں ملتی، توبہ کی مہلت بھی نہیں ملتی، وقت بھی نہیں ملتا۔ اس لیے میرے عزیزو، اس دنیا کو اعلیٰ حضرت نے سچ فرمایا، شہد دکھائے زہر پلائے۔ حقیقی زندگی میرے مصطفیٰ کے قدموں میں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی میں جو لطف ہے وہ کسی زندگی میں نہیں ہے۔ دیکھو بلال حبشی سب چھوڑ کر کے آئے اور مکہ والے انہیں مارتے بھی تھے، گھسیٹتے بھی تھے، لیکن میرے مصطفیٰ کی غلامی میں جب آئے مقام کیا ملا؟ جب مکہ فتح ہوا تھا تو جانتے کعبے کی چھت پر کس کو چڑھایا گیا؟ بلال حبشی کو چڑھایا گیا، تاکہ دنیا کو یہ بتایا جائے کہ جو رسول کا غلام ہوتا ہے وہ کعبے کے اوپر بھی پہنچ جاتا ہے، اس کے قدم خانے کعبہ کے اوپر ہے۔ اسی لیے ہم نے یہی سب دیکھا ہے زندگی میں، جو حضور کی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا کرتا ہے وہ ذرہ ہو تو اللہ اسے تارا بنا دیتا ہے، وہ اگر قطرہ ہے تو اللہ اسے سمندر بنا دیتا ہے۔ آئیں ہم اللہ کریم کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرتے ہیں، مولا ہم سب کو گناہوں سے توبہ کی توفیق عطا کرے اور عذابات سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ جو ہولناک عذابات آئے اور جو ترکی، سیریا، جارڈن وغیرہ کے غریب مسلمان یا جس طرح بھی لوگ جوجھ رہے، مولا ان پر رحم کرم فرما دے۔ اے اللہ ان کو جو انتقال کر چکے ان کی بے حساب مغفرت فرما دے، اور جو آج زخمی ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرما دے، اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو مولا تو اپنے رحم و کرم میں جگہ عطا فرما، تیرے حبیب پاک کے سچے غلام بنا دے، زندگی میں بھی عزت عطا کر اور آخرت میں میرے رسول کے جھنڈے تلے ہم سب کا حشر فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔
چینل سے جڑنے کے لیے احمدی نیٹ ورک آفیشیل کو ابھی سبسکرائب کریں۔